بدوے آل مدثر سے دو دو ہاتھ کرتا ہوں نماز عشق پڑھتا ہوں خدا سے بات کرتا ہوں تو پیچھے سامعین محترم سوغات کرتا ہوں نہ اس کو شاعری کہیے نہ لفاظی نہ سنائی فقط نظر عقیدت ہے نہ فنکاری نہ پرکاری بشکل شاعری جنت میں تعمیرات کرتا ہوں اگرچہ تھے شبیہ مصطفیٰ شبیر اکبر بھی مگر جب کوئی پوچھے ہو بہو تصویر سرور کی حسن کا تذکرہ کل یقین کے ساتھ کرتا ہوں سوال جانشینی یہ پیمبر اور حیدر پر فرض دق کی طرح سود و زیاں سے بالتر ہو کر حسن کا نام لیتا ہوں حسن کی بات کرتا ہوں عنان اقتدار آ جائے جب بو جہل ہاتھوں میں قلم کو دیکھتا ہوں جب کبھی نا اہل ہاتھوں میں تو میں فکر دفاع عزت سعادت کرتا ہوں مورخ مولوی مفتی محدث مفسد و شری بزاں میں خود ہی کہلانے لگیں جب مصلح و ہادی پے رد بلا میں صدق و خیرات کرتا ہوں حسن کی کثرت ازواج کا جو اتنا چرچا ہے مورخ جھوٹ لکھتا ہے منافق کفر بکتا ہے میں ان کو مسترد حد امکانات کرتا ہوں ہے ملا اور مورخ حبشی و ہندا کی اولادی کھٹکتی ہیں جنہیں پیغمبرو حمدہ کی اولادیں میں ان پر لان سے عکاسی جذبات کرتا ہوں زمانے کی منافق نام وافق تلخ باتوں سے زمانے کی منافق
منافق نام وافق تلخ باتوں سے میں جب پیچھا چھڑانا چاہتا ہوں تلخ یادوں سے حسن کی مدح سے تسکین احساسات کرتا ہوں نگاہیں پھیرنا آلِ نبی سے یاد آتا ہے رویہ کوفیوں کا خون کے عنصر لاتا ہے براءت کا وظیفہ ہے جو میں دن رات کرتا ہوں نہ چھوٹا ہاتھ سے میرے کبھی پھر صبر کا دامن ہے جب سے سامنے میرے حسن کا اسوہ احسن عجب ما فوق فطرت خارق عادات کرتا ہوں مغبان حسن سے معصیت پیچھا چھڑاتی ہے محبت معرفت کے ساتھ جوں جوں بڑھتی جاتی ہے سر تسلیم خم تعمیل احکامات کرتا ہوں سوالی بن کے آتے ہیں جہاں جبریل و رضوان بھی اسی در کا بھکاری راز خوشحالی در زہرا کے ٹکڑوں پر گزر اوقات کرتا ہوں بچا کر تم دنیا سے بچایا فکر محشر سے ہمیشہ رکھیو وابستہ در آلِ پیمبر سے یہی ایک التجا ہے قاضی الحاجات کرتا ہوں جنا کے خوش نوا بیانوں میں ہے جن کی دھوم جنت میں تو شہرا آسمانوں میں یہاں بھی پیش خدمت میں وہی نغمات کرتا ہوں ہے دور اندیشیوں مجبوری یہ مجھ سبت جعفر کی جہاد سیف کا نعم البدل ہے شاعری میری قلم سے کام لیتا ہوں رقم حالات کرتا ہوں وما تشافی لے سید ریبانی حالت ہے علی ربہ ام ربہ اللہ کی صورت ہے بجھے دل سے مگر تردید الزامات کرتا ہوں
علي حبه الجنة قسم النار والجنة وسيل المصطفى حقا إمام الإنس والجنة غلو کا ذکر کیا جب نقل فرمودات کرتا ہوں نسیری شیعہ تفضیلی علی والے خدا والے نجف ور کربلا والے مدینہ سامرا والے اسی ترتیب سے قائم میں ترجیحات کرتا ہوں نصری نے کیا دیدار رب کا اپنی آنکھوں سے جلا ارمان تو پائی اس نے اپنے رب کے ہاتھوں سے کبھی میں رشک کرتا ہوں کبھی ہے ہاتھ کرتا ہوں